अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि सभी अहबाब नाज़रीन बख़ैर आफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा इस बात की कोशिश की जाती रही है और इंशाअल्लाह कोशिश करते रहेंगे कि उम्मत को तोड़ने के बजाय उम्मत को जोड़ने की फ़िक्र की जाए। बिखरी हुई और मुंतशिर उम्मत फिर से उम्मत वाहिदा बन जाए और इसी इत्तिफ़ाक़ व इत्तिहाद में उम्मत मुस्लिमा की कामयाबी और कामरानी का राज है। फ़र्द कायम रब्त मिल्लत से है तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बैरून दरिया कुछ नहीं। एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर। लेकिन कभी बोलना पड़ता है, बल्कि बोलने के लिए मजबूर किया जाता है। इस वीडियो क्लिप बनाने से पहले मैंने और मेरे चंद साथियों ने इनफरादी तौर पर ज़िला रियासी तहसील मोहर की जो मस्जिद है, वहाँ के जो इमाम साहब है मोहतरम मुकर्रम मुफ्ती अशरफ साहब, उनसे रब्ता करने की कोशिश की और कई बार कोशिश की, लेकिन मोहतरम मुकर्रम ने फ़ोन उठाने की ज़हमत गवारा नहीं की। उसके पीछे उनकी क्या मजबूरियाँ होंगी वल्लाहु आलम। इस वीडियो क्लिप के ज़रिए से मैं ज़िला रियासी तहसील मोहर के उलमाए किराम और आवाम तक चंद बातें पहुँचाना चाहता हूँ। चंद दिनों से सोशल मीडिया पर कुछ वीडियोज़ और ऑडियोज़ गर्दिश कर रही है बतौर ख़ास मकतबा बरेलवियत के उलमाए किराम की तरफ से, जिनमें ये बातें सामने आई है कि मोहतरम मुकर्रम काजी अब्दुल वहीद साहब अल कासमी दामत बरकातहू ने एक वीडियो क्लिप के ज़रिए से उन पर बेजा इल्ज़ाम तराशी की है, यानी ऐसी बातें कही है जो उनके अंदर नहीं पाई जाती है। ये उनका कहना है मकतबा बरेलवियत के उलमाए किराम की तरफ से। और उनका ये भी कहना है कि इसकी शुरुआत काजी साहब ने की है, लिहाजा जब हमें कोई छेड़ता है तो हम उनको फिर छोड़ते नहीं हैं। बहुत अच्छा है, हम भी नहीं चाहते कि आप हमें छोड़ें और ना हम आपको छोड़ना चाहते हैं। हमारे अकाबरीन का यही तरीका रहा है कि उम्मत को जोड़ा जाए, उम्मत को तोड़ा ना जाए, उम्मत को छोड़ा ना जाए, बल्कि उम्मत को अपने साथ जोड़ कर रखा जाए। ये बहुत अच्छी बात है, आप हमें छोड़ना नहीं चाहते और हम भी आपको इंशाअल्लाह छोड़ेंगे नहीं और छोड़ना भी नहीं चाहते हैं। अब दूसरी बात की तरफ आते हैं। आप हजरात का कहना यह है कि काजी अब्दुल वहीद साहब अल कासमी दामत बरकातहू ने इसकी शुरुआत की है और बेजा इल्ज़ाम तराशी की है। सबसे पहली बात यह है कि जब से मोहतरम मुकर्रम मुफ्ती अशरफ साहब मोहर तशरीफ़ लाए हैं, वहाँ इमामत के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं, तब से ही तहसील मोहर में इंतशार की एक फ़िज़ा कायम हुई है। काजी साहब का कहना यह है कि मेरे पास कुछ वीडियो भी है मौजूद, बतौर सबूत के पेश कर सकता हूँ कि बहुत सारे जनाज़ों के मौके पर इन्हें जहाँ एक दर्द की कैफियत होती है, तकलीफ़ की कैफियत होती है, वहाँ पर भी मोहतरम मुकर्रम मुफ्ती अशरफ साहब ने इख्तिलाफ़ी बातें बयान की है और लोगों को तौबा करने के लिए कहा कि आप तौबा कीजिए। जो लोग अहलुस सुन्नत वल जमात यानी मकतबा देवबंद के साथ जुड़े हुए हैं, इन्हें उनसे आपने ताल्लुकात नहीं रखने हैं। बहुत सारे ख़त्मात के मौक़ों पर भी उन्होंने मुखालफत की है और मैं भी इसका चश्मदीद गवाह हूँ। एक दो जनाज़ों के मौक़ों पर मैं भी मौजूद था, वहाँ भी मोहतरम मुकर्रम ने इख्तिलाफ़ी बातें शुरू कर दी, हालांकि वहाँ इनकी कतअन ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन हम खामोश रहे। चूँकि मैंने पहले अर्ज़ किया, हमारी कोशिश होती है कि उम्मत को जोड़ा जाए, इत्तिफ़ाक़ और इत्तिहाद की फ़िज़ा कायम की जाए। तो वहाँ जनाजे में हम नमाज जनाजा पढ़ने के लिए जाते हैं, सवाब हासिल करने के लिए, और जो लवाहिकीन होते हैं, पसमंदगान होते हैं, उनको दिलासा देने के लिए जाते हैं, न कि वहाँ पर हम इख्तिलाफ़ी बातें करें। इख्तिलाफ़ था है और रहेगा भी, लेकिन वो मौके इख्तिलाफ़ात के नहीं होते हैं। तो लिहाजा काजी साहब ने इख्तिलाफ़ात की शुरू नहीं की, बल्कि उन्होंने एक दर्द दिल उम्मत के सामने रखा है। बतौर ख़ास ज़िला रियासी और तहसील मोहर के उलमाए किराम और लोगों के सामने एक दर्द दिल रखा है कि इस तरीके से उम्मत के अंदर इत्तिफाक इत्तिहाद के बजाय इख्तिलाफात पैदा होते हैं, आपस में रंजिशें पैदा होती है। तो लिहाजा काजी साहब की शुरुआत नहीं है। हाँ, इतना है कि काजी साहब ने उसको सोशल मीडिया पर बयान कर दिया, हालांकि इब्तिदा आप लोगों ने ही उसकी की है, उसका रिकॉर्ड उनके पास मौजूद है। अब हम आते हैं मुनाजरे की तरफ। बार बार डिबेट का चैलेंज दिया जाता है, मुनाजरा करने का चैलेंज दिया जाता है कि नहीं आप लोग मुनाजरा करें। बतौर ख़ास काजी अब्दुल वहीद साहब को टारगेट बनाया जाता है कि आप मुनाजरे के लिए आ जाएं।
تو میں نے شروع میں عرض کیا ہمارے اکابرین مناظروں سے دور رہتے ہیں، اس لیے نہیں کہ ان کے پاس دلائل نہیں ہیں، ان کے پاس جوابات نہیں ہیں، وہ سب کتابوں میں موجود ہے، بلکہ اس لیے کہ امت کے اندر انتشار پیدا نہ ہو، یہ امت پھر سے بکھر نہ جائے، اس کا شیرازہ پھر سے نہ بکھر جائے، تاکہ امت جڑ کر رہے، اتفاق اور اتحاد کے ساتھ رہے، اسی میں اس کی کامیابی اور کامرانی ہے۔ اس لیے علماء دیوبند اہل السنت والجماعت مناظروں سے دور رہتے ہیں، لیکن بعض لوگ سمجھتے ہیں شاید ان کے پاس دلائل نہیں ہے اس لیے دور رہتے ہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ تو میں نے بار بار عرض کیا کہ کس وجہ سے وہ مناظروں سے دور رہتے ہیں، اور میرے علم کے مطابق میں نے آج تک کہیں نہیں دیکھا کہ مناظرے کے اختتام پر، مناظرہ ختم ہونے کے بعد جو لوگ مکتبہ بریلویت سے جڑے ہوتے ہیں وہ اہل السنت والجماعت میں شامل ہو گئے، انہیں مکتبہ دیوبند میں کے ساتھ وہ چلنے لگے ہوں، ایسا میں نے نہیں دیکھا میرے علم کے مطابق۔ یہاں جو مکتبہ دیوبندیت کے ساتھ تھے، اہل السنت والجماعت کے ساتھ تھے، وہ پھر مکتبہ بریلویت کے ساتھ جڑ گئے ہوں، میرے علم کے مطابق ایسا نہیں، اللہ ماشاءاللہ کہیں ایسا ہو، ایک دو مثالیں ایسی ہوں، لیکن سینکڑوں کی تعداد میں ایسا نہیں مجھے نظر آتا ہے کہ لوگ ایک مکتب سے دوسرے مکتب کی طرف چلے گئے ہوں۔ تو سوائے آپسی اختلاف کے، انتشار کے، حسد، کینہ، بغض، عداوت کے، ان مناظروں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا ہے۔ لیکن چونکہ آپ لوگوں کی طرف سے بار بار اصرار ہو رہا ہے کہ مناظرہ کرنا ہی کرنا ہے، تو لہٰذا میں ضلع ریاسی کے علماء کرام کی طرف سے بطور خاص قاضی عبدالوحید القاسمی دامت برکاتہ کی طرف سے یہ چیلنج جو آپ دے رہے ہیں مناظرے کا میں قبول کرتا ہوں، لیکن اس کے لیے میں چند شرائط رکھنا چاہتا ہوں یہاں پر، چونکہ اس کے لیے آپ تیاری کر رہے ہیں، آپ ہمیں ڈیبیٹ کے لیے چیلنج دے رہے ہیں۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ تحصیل مہر کی انتظامیہ سے آپ اس کی اجازت لے لیں، کتابت کی شکل میں ریٹن ہونا چاہیے، اجازت آپ ان سے حاصل کر لیں۔ نمبر 2، اس کے بعد آپ دو کم سے کم علماء کرام اپنی طرف سے طے کر لیں، ہماری طرف سے بھی 2 علماء کرام طے ہوں گے جو مناظرے کے پھر شرائط طے کریں گے، مناظرے کے لیے افراد طے کریں گے۔ اور نمبر 3، یہ بات ملحوظ رہے بطور خاص کہ مناظرہ خالص علمی مناظرہ ہوگا، لڑائی جھگڑے کے لیے مناظرہ نہیں ہوگا، فتنے اور انتشار کے لیے مناظرہ نہیں ہوگا، ایک حال میں یہ منعقد ہوگا مناظرہ جہاں سوشل میڈیا کا استعمال ہوگا، اور لوگوں تک سوشل میڈیا کے ذریعے سے انشاءاللہ اس علمی مناظرے کو پہنچایا جائے گا تاکہ لوگ بھی مطمئن ہو جائیں، چونکہ بہت سارے لوگ انتشار کے شکار ہو چکے ہوں گے اور ہو بھی رہے ہوں گے، آپ لوگ اس سے بخوبی واقف ہوں گے۔ تو لہٰذا ایک حال میں مناظرہ منعقد ہوگا، علمی مناظرہ ہوگا، آپ کے علماء کرام ہوں گے، ہمارے علماء کرام ہوں گے۔ میں یہ پھر سے عرض کر دوں، قاضی عبدالوحید صاحب دامت برکاتہ بطور خود بھی مناظرے کے لیے تیار ہے، ہم بھی الحمدللہ تیار ہیں۔ پھر جو افراد علماء کرام طے کریں گے پھر وہی مناظرے کے لیے آئیں گے، جو آپ کی طرف سے طے ہوں گے وہی مناظرے کے لیے آئیں گے، تو وہاں خالص علماء کرام ہوں گے، علماء کرام کے درمیان ہی یہ مناظرہ انشاءاللہ ہوگا۔ آپ اب صرف اجازت لے لیں انتظامیہ سے، اس کے بعد 2 آپ فرد طے کر لیں، انہیں 2 علماء کرام طے کر لیں، ہماری طرف سے طے ہوں گے انشاءاللہ، پھر جگہ کا تعین بھی ہوگا، اور اسی طریقے سے جو باقی شرائط مناظرے کی ہوں گی وہ بھی طے ہوں گی انشاءاللہ۔ ہم مناظرے کے لیے تیار ہے، میں امید کرتا ہوں کہ مناظرہ خوش اسلوبی کے ساتھ انشاءاللہ منعقد ہوگا، پھر بحسن خوبی پائے تکمیل تک بحسن خوبی پہنچے گا انشاءاللہ، اس سے امت کو فائدہ ہی ہوگا، علمی مناظرہ ہوگا انشاءاللہ، امت کو فائدہ ہوگا۔ بطور خاص ضلع ریاسی تحصیل مہر کے علماء کرام اور وہاں کی عوام کو انشاءاللہ فائدہ ہوگا، وہ پھر سے جیسے 4-5 سال پہلے وہ مل جل کر رہتے تھے، آپس میں اتفاق اور اتحاد کے ساتھ رہتے تھے، بھائی چارہ ایک قائم ان کے درمیان تھا، یہ بات ہی نہیں تھی دیوبند بریلویت، یہ کسی کے ذہن میں نہیں تھا، لیکن میں نے عرض کیا کہ آپ کے آنے کی وجہ سے یہ انتشار پیدا ہوا، اور اس کے ریکارڈ بھی موجود ہے قاضی عبدالوحید صاحب دامت برکاتہ کے پاس۔ اور آخر میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، اس وقت امت مسلمہ مختلف اور سخت آزمائشوں سے گزر رہی ہے، ہمیں اتفاق اور اتحاد اور اخوت، صبر و استقامت کو مضبوطی سے تھامنا ہوگا، اور دشمن کی منظم سازشوں کو بھی سمجھنا ہوگا، اپنی صفوں کے اندر اتفاق اور اتحاد کو پیدا کرنا ہی ہوگا، اور اسی کی کوشش ہمارے اکابرین دیوبند، اکابرین امت کرتے رہیں، اور انشاءاللہ کر بھی رہے ہیں اور کرتے بھی رہیں گے، اور اسی اتحاد کے پیغام کو خوبصورت انداز میں ہمارے اسلاف نے بیان کیا ہے۔ منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک، کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک، کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان ایک۔
لہٰذا میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ چند دنوں کے اندر آپ اس ویڈیو کلپ کا جواب دیں گے، انتظامیہ سے اجازت لیں گے، افراد طے کریں گے، تاکہ انشاءاللہ خوش اسلوبی کے ساتھ بحسن خوبی یہ مناظرہ منعقد ہو اور خوش اسلوبی کے ساتھ اس کا اختتام بھی ہو اور امت کے لیے یہ فائدہ اس سے ہو، نفع کا ذریعہ بنے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اتفاق اور اتحاد کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا من عندی واللہ اعلم واحکم واتم وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت والیہ انیب۔ میں اپنا تعارف کرا دیتا ہوں، محمد عباس میرا نام ہے، ڈسٹرکٹ ریاسی، تحصیل مہر، ساکن بگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔